वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हम सबसे पहले बात करेंगे बैनुल-अक़वामी सियासत पर, और ख़ास तौर पर जो अमेरिका की तरफ से सामने आया है बोर्ड ऑफ पीस और गज़ा के लिए जो वो एक किरदार अदा करेगा। बहुत अरसे से ये बात हो रही थी कि गज़ा में एक इंटरनेशनल फ़ोर्स जाएगी, वो वहाँ अमन कायम करेगी या अमन जो कायम हुआ है उस पर काम करेगी। उससे फ़लस्तीनियों की भी मदद होगी और इज़राइल के जो हमले हो रहे हैं वो भी रुक जाएंगे और उनकी भी सिक्योरिटी बेहतर होगी। तो ये प्रपोज़ल था। बहुत से मुसलमान ममालिक जो थे वो भी शामिल हुए इस इरादे में, हम कह सकते हैं। अमेरिका उसको लीड करा था। अब अमेरिका की तरफ से ज़्यादा तफसीलात सामने आई हैं। एक बोर्ड ऑफ पीस जिसका सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो कहते हैं आगाज़ किया है, और उस हवाले से गज़ा में अब एक फ़ोर्स भी क़याम की जाएगी जिसको एक बैनुल-अक़वामी इस्तेहकाम फ़ोर्स का कहा जा रहा है। इस फ़ोर्स और इस बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत के लिए अमरीकी हुकूमत ने ही मुख्तलिफ़ ममालिक को दावतनामा भी भेजा है, और इन ममालिक में पाकिस्तान भी शामिल है। ये अब जब तफसीलात जो भी थोड़ी बहुत अभी तक सामने आई हैं, तो उस पे जहाँ लोग इसका खैर मकदम कर रहे हैं, वहाँ कुछ तनकीद भी हो रही है। कुछ लोगों का ये ख़याल है कि ये जो बोर्ड ऑफ पीस की जितनी तफसीलात अमेरिका की तरफ से सामने आई हैं, तो उससे लगता है कि जैसे ये सिर्फ गज़ा के लिए नहीं है, बल्कि यूएन का एक मुतबादिल अमेरिका जो है या सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान को भी, जैसे मैंने कहा, कि इसके लिए दावत दी गई। तो शुरू में तो यही इतलात आई थी कि पाकिस्तान कुछ सोच समझ के फ़ैसला करेगा। वज़ीर ख़ारजा जो है इसहाक़ डार साहब, उन्होंने वाज़े किया कि ख़ास तौर पे बोर्ड ऑफ पीस से पहले जब सिर्फ इस्तेहकाम फ़ोर्स की बात हो रही थी कि पाकिस्तान उसमें सिर्फ तभी शामिल होगा अगर हमास के हवाले से कोई इसका मैंडेट नहीं होगा, क्योंकि पाकिस्तान नहीं चाहता था कि अगर हमास को गैर मुसल्लह करना है तो उसमें पाकिस्तान का कोई इस तरह से रोल हो। मगर अब जो ताज़ा तरीन इतलात आ रही हैं एट द मोमेंट, तो पाकिस्तान को जो ये शमूलियत की दावत दी गई बोर्ड ऑफ पीस में, वो पाकिस्तान ने इस वक्त कबूल कर ली है। ये भी थोड़ा अरसा पहले ही ये इतला सामने आई थी। इसके साथ साथ ये भी बताया गया है कि इस बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होने के लिए जितने भी ममालिक होंगे उनको $1 बिलियन भी देने पड़ेंगे। सदर डोनाल्ड ट्रंप ही हेड करेंगे। इसके अलावा और भी ममालिक जो हैं वो इसमें शामिल होंगे। साथ में इस किस्म के लोग जैसे जो साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म हैं टोनी ब्लेयर साहब, वो भी रुकन हैं इसके। तो ये अब शमूलियत का फ़ैसला तो हो गया है, मगर अब भी वाज़े नहीं है कि पाकिस्तान का रोल क्या रहेगा गज़ा के हवाले से। जो तर्जुमान है वज़ारत ख़ारजा की, उनकी तरफ से ये बयान जारी हुआ कि पाकिस्तान ये उम्मीद करता है कि इस फ्रेमवर्क की तश्कील से मुस्तकिल जंग बंदी के लिए ठोस इक़दामात किए जाएंगे, और जो फ़लस्तीनी हैं उनकी इमदाद में भी इजाफ़ा होगा, गज़ा की तामीर नौ होगी। इसके अलावा जो बहुत सी इसके ऊपर कमेंट्री हुई, स्टोरीज सामने आई, तो मीडिया रिपोर्ट्स में जो हम कह सकते हैं कि साबिक हमारे फ़ॉरेन ऑफिस के मेंबर्स रहे हैं जो बहुत गहरी नज़र रखते हैं बैनुल-अक़वामी सियासत पर, उन्होंने भी इसके ऊपर कुछ सवाल उठाए हैं और कहा है यही वाली बात जिसका मैंने पहले भी जिक्र किया कि उन्होंने तनकीद की है कि ये तो लग रहा है कि जैसे एक मुतबादिल है यूएन का। कहने का मकसद ये है कि बहुत से लोगों का ख्याल है कि पाकिस्तान को सोच समझ के ये फ़ैसले करने पड़ेंगे और आगे भी अपने किरदार का जायज़ा लेना पड़ेगा। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं कामरान बुखारी साहब, बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये बैनुल-अक़वामी सियासत पर और सीनियर डायरेक्टर हैं न्यूज़ लाइन इंस्टीट्यूट। और अनवर इकबाल साहब भी हमारे साथ हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, डॉन अखबार से वाबस्ता हैं। ये दोनों हमें वाशिंगटन डीसी से ज्वाइन करें। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी अनवर इकबाल साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। आप तक तो ये इत्तला पहुंच गई होगी सर पहले ही कि पाकिस्तान ने फ़ैसला कर लिया इस बोर्ड को ज्वाइन करने का। जैसे बहुत से लोग कुछ तनकीद भी कर रहे हैं, वहाँ कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि शायद पाकिस्तान के पास इतनी गुंजाइश नहीं थी कि वो इनकार कर सकते इस ऑफर को। जी, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया।
ایک چیز کی وضاحت کر دوں کہ اس میں آپ نے کہا کہ ہر شامل ہونے والا ملک $1 بلین نہیں دے گا. دو کیٹیگری ہیں اس کی ممبرشپ کے. ایک وہ جو 3 سال کے لیے بنیں گے، انہوں نے کوئی پیسے نہیں دینے ہیں. ایک وہ جو مستقل ممبر بننا چاہتے ہیں، ان کو $1 بلین دینا پڑے گا. تو پاکستان 3 سال کے لیے شامل ہوا ہے، تو پاکستان کو بھی پیسے نہیں دینے پڑیں گے. پاکستان کا کردار کیا ہوگا؟ ظاہر ہے بہت لیکن جو چارٹر آیا، جو میں نے پڑھا، اس چارٹر میں جو چیزیں سامنے آئیں، اس میں ایک بات جو ہے، اس پہ جو مین ڈفرنس ہے اس میں اور یو این میں، وہ یہ ہے کہ صدر ٹرمپ کا یہ خیال ہے کہ چونکہ یو این کے پاس اپنی کوئی فورس نہیں ہے اور اپنی کوئی مالی قوت نہیں ہے، اس لیے وہ اپنے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کروا سکتی. اس لیے ایک ایسی تنظیم ہونی چاہیے جس کے پاس اپنی فورس ہو اور اپنے مالی وسائل ہوں، اور تاکہ وہ اپنے فیصلوں پر عمل درآمد کرا سکے. اب اس میں ظاہر ہے پاکستان سے توقع تو نہیں کی جا سکتی کہ پاکستان اس کو فائنانس کرے گا، لیکن پاکستان ایک طویل عرصے سے اقوام متحدہ کی امن فورس جو ہے اس کے لیے ٹروپس فراہم کرتا رہا ہے. ایک زمانے میں نمبر 1 تھا، اب بھی 5 سب سے بڑے کنٹریبیوٹرز میں سے ایک ہے. پولیس، فوج کے علاوہ ہمارے پولیس کے لوگ بھی جاتے ہیں، ہماری خواتین بھی جاتی ہیں امن مشن پہ. تو پاکستان سے توقع کی جائے گی کہ جو بھی ایک فورس بنے گی اس میں یہ اپنے ٹروپس دے گا، اور وہ ٹروپس جو ہے مختلف آپریشن میں حصہ لے گی. اور یہ بات آہستہ آہستہ واضح ہوتی جا رہی ہے کہ یہ جو بھی پرپوز فورس ہے، یہ جو تنظیم ہے، وہ صرف غازہ کے لیے نہیں ہوگی بلکہ غازہ سے بڑی ہوگی. صدر ٹرمپ اس کے مستقل چیئر پرسن ہوں گے یا ہیڈ ہوں گے، اور وہ کبھی ریٹائر نہیں ہوں گے. صدارت چھوڑنے کے بعد بھی وہ رہیں گے، اور اپنی زندگی میں ہی وہ اپنا جانشین نافذ کر دیں گے، اور جس کو جانشین نافذ کریں گے وہی اگلا ہیڈ ہوگا. تو یہ ایک چیز ہے یہاں جس یعنی سیاسی سوچ کی نمائندگی کرتے ہیں صدر صحیح. ٹرمپ، اس سے میرا سابقہ جی. رہا ہے. یہاں میں کسی زمانے میں الینوائے میں رہتا تھا، گاؤں میں ایک، تو وہاں سے لوگ بڑے ملتے تھے جو یہ کہتے تھے اقوام متحدہ امریکہ کے خلاف ایک سازش ہے، اور امریکہ اقوام متحدہ کا کوئی بالکل ایسا صحیح. انور آلٹرنیٹیو صاحب، اگر آپ ہونا چاہیے. اجازت دیں تو یہاں میں کامران بخاری صاحب کو بھی شامل جی کروں. جی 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 یہی جو آپ نے ایک بہت اہم پوائنٹ اٹھایا ہے. جی کامران صاحب، آپ نے انور اقبال صاحب کی بات سنی. سر، 2 آبویسلی پہلو ہیں، ایک تو پاکستان کا ہے، مگر دوسرا یہ بھی ہے کہ یہی جو بات اب بار بار آ رہی ہے کہ ایک متبادل یو این کا تیار ہو رہا ہے یا تیار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پر سر، جیسے انور اقبال صاحب نے اس حوالے سے یہ بھی کہا کہ یہ صدر ٹرمپ جو ہیں اس کو اپنے سے اتنا، جس کو کہتے ہیں نا، قریب سے اس کو اپنے ساتھ منسلک کر رہے ہیں کہ کتنا آسان ہوگا اس کو ایک ایسا انسٹیٹیوشن بنانا جو صدر ٹرمپ جب صدر نہ رہیں تو تب بھی یہ قائم رہے گا اور اتنا ہی مؤثر رہے گا. جی شکریہ. دیکھیں عارفہ، آئی تھنک جو نا پیپل آر گیٹنگ کیریڈ اوے. بیان اپنی جگہ پہ ہوتے ہیں، حقیقت اپنی جگہ پہ ہوتی ہے. دیکھیں صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں جس عمر کے حصے میں ہیں، قریب 80 سال کے ہونے لگے ہیں، ان کو بھی پتہ ہے کہ جو ہے وہ اپنے جو پروفیشنل لائف، اپنے کریئر کے اینڈ پہ ہیں، تو کچھ لیگیسی کی باتیں وہ کرنا چاہ رہے ہیں، اور ان کو جو سمجھ میں آ رہی ہے کہ وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اس میں صحیح بھی ہوتا ہے، غلط بھی ہوتا ہے، اس میں بہت ساری باتیں فرولس بھی ہوتی ہیں. لیکن یہ ہے کہ پرابلم یہ ہو چکا ہے کہ میڈیا جو ہے وہ ہر بات پہ جو ہے وہ ایک طرح سے جو ہے ایکسائٹڈ ہو جاتا ہے کہ اچھا اب یہ کہہ دیا، اب وہ کہہ دیا. اس صحیح. کو اینالائز کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں یو این جب بنا تھا تو یو این بننے میں کتنا ٹائم لگا تھا، اور اس میں وہ حالات کیا تھے. وہ والے حالات اس وقت نہیں ہیں. تو یو این کو ایز سچ ڈسکارڈ نہیں کیا جا رہا ہے. یہ بورڈ آف پیس بھی یو این کا ہی بنایا ہوا ہے، یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کا اپروول سے بنا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ کتنی دیر چلتا ہے، اس کی کیا افادیت ہوتی ہے، دیکھنا باقی ہے. اور مسئلہ یہ ہے کہ پچھلے 80 سال کی تاریخ میں دنیا نے جو ایک سبق سیکھا ہے وہ یہ ہے کہ بس جو یہ ان دوسری جنگ عظیم سے لے کے اب تک کا جو عرصہ ہے، یہ نارمل ہے، اور اس نارمل کو ختم نہیں ہونا چاہیے، تبدیل نہیں ہونا چاہیے. اس میں کسی قسم کی بھی کوئی وہ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہونی چاہیے. اگر ہونی چاہیے تو اسی کو آگے بڑھانا چاہیے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو موجودہ جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، اس دور کے لیے 1945-50s کا بنایا ہوا ادارہ جو ہے وہ
نہیں جو ہے اس طریقے سے افیکٹو رہتا، اس میں کچھ نہ کچھ تو رد و بدل آئے گا نا. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ بورڈ آف پیس اس کی جگہ لے گا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یو این کو ہم نے جیسے ایک آرتھوڈاکسی بنا دی ہے، ایک مذہب سا بنا دیا ہے کہ بس اگر اس کو کچھ ہو گیا یا اس میں کوئی تبدیلی رونما ہو گئی تو بس مسئلہ ہو جائے گا. سو آئی تھنک اس چیز کو بڑی گہرائی سے دیکھنے کی ضرورت ہے. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.